ہیلو فرینڈس، السلام علیکم جی۔ تو آج میں نے اپنی بیٹی کے لیے تھوڑے سے بالکل چاول روسٹ کیے، تو وہ کھانے لگے، تو میں نے سوچا کیوں نہ ہم اس کی چھوٹی سی ویڈیو ڈال دیں، تو کرنچ بھی ہو جائے گا اور ایٹنگ بھی ہو جائے گی۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں۔